أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على أفضل السفراء المقربين، سيدنا المؤيد، بشيرنا المصدق، نذيرنا المجدد، المصطفى الأمجد، والمحمود الأحمد، أبي القاسم محمد وآله وقدرته وأهل بيته الطيبين الطاهرين المنتجبين المنتخبين الميامين المعصومين، ولعنة الدائمة ولا أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صلوات. عشر محرم کی آخری تاریخیں ہیں، اور یہ وہ تاریخیں ہیں جن میں صاحبان ایمان صرف رونا چاہتے ہیں، اس لیے کسی طویل تقریر یا کسی خاص موضوع پر گفتگو کی گنجائش تو نہیں ہے، لیکن یہ خیال کرتے ہوئے شان رسالت کے جس عنوان پر گفتگو کی جا رہی تھی، اس میں ابھی تک جو گفتگو ہوئی اسی سے متعلقہ چند اہم باتیں نامکمل یا وضاحت طلب رہ گئی ہیں. تذکرہ یہ ہو رہا تھا کہ آج کا مسلمان چاہے کلمہ پڑھنے کے باوجود اپنے رسول کے کلام سے کتنا ہی دور کیوں نہ ہو جائے، یا یہ کہیے کہ ہمارے دشمنوں کی یہ کوشش رہے کہ صرف کلمہ پڑھ لینے کے بعد ہم یہ سمجھیں کہ ہم نے حق رسالت ادا کر دیا، لیکن ہمارا مخالف، ہمارا دشمن آج کل سب سے زیادہ جس موضوع پر بحث کر رہا ہے اور سب سے زیادہ جس مسئلے پر ریسرچ کی جا رہی ہے، وہ اسلام کے احکامات، قرآن کی آیتیں اور رسول و آل رسول کے ارشادات ہیں، اور ایسی بے شمار حدیثیں ہیں جو ہم اپنی ساری زندگی سنتے آئے، اور کبھی ہم نے ان حدیثوں پہ غور کرنے کی زحمت گوارا نہ کی، لیکن آج مغرب کی دنیا میں،
آج ان کے سائنسدانوں کے اجتماعات میں، آج ان کی تجربے گاہوں اور لیبارٹریز میں پیغمبر اسلام کے اسی کلام پر ریسرچ کی جا رہی ہے. ہم اور آپ عقیدے کی منزل تک اللہ کے رسول کو صادق و امین مان رہے ہیں، لیکن مغربی دنیا پیغمبر کے کلام کو اپنی آنکھوں سے کائنات کے گوشے گوشے میں سچا ہوتے دیکھ رہی ہے. دشمنی اور تعصب سبب بن رہا ہے کہ ان کی زبان میں کلمہ اسلام جاری نہیں ہوتا، مگر ان کا دل خود گواہی دے رہا ہے کہ 1400 سال پہلے صحراء عرب میں قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا کی صدا بلند کرنے والا پیغمبر برحق ہے، اس کا ہر کلام سچا ہے. میں نے 2 دن پہلے اللہ کے رسول کی 2 حدیثوں کو آپ کے سامنے پیش کیا تھا، اور اسی تسلسل میں بعض صاحبان ایمان کی خواہش ہوئی کہ اس کے بعد کی جو 2 حدیثیں ہیں جن پر آج کی دنیا سب سے زیادہ غور و فکر کر رہی ہے اور اس اعتبار سے انتہائی حیران و پریشان ہے کہ آخر بغیر کسی ظاہری وسیلے کے، بغیر کسی لیبورٹری کے، بغیر کسی ریسرچ کے 1400 سال پہلے اتنی بڑی حقیقت کیسے بیان کر دی گئی کہ جس کے بارے میں اتنی ترقی کے باوجود اسی عشرے میں انہی 8-10 سالوں میں مغرب کی دنیا پہنچی ہے. مثلا ایک اور حدیث پیغمبر کی ہمارے سامنے آتی ہے، اور اس حدیث کے ساتھ بھی بدقسمتی یہی ہوئی کہ ہمارے نوجوان حدیث کے ظاہری الفاظ کو دیکھ کر اسی مسئلے میں الجھ گئے کہ اگر ایسی حدیث ہم غیر مسلم دنیا کے سامنے پیش کریں گے تو ایسا نہ ہو کہ وہ ہمارا مذاق اڑائے. ہم یہی سوچتے رہے، حدیث پہ غور کرنا ہم نے بند کر دیا، اور وہ وقت آ گیا کہ حدیث کا مذاق ہمارا نوجوان اڑانے لگا، لیکن غیر مسلم دنیا نے اپنے اعتبار سے اس حدیث پر ریسرچ کی، اور حدیث کا تعلق ایک بڑے ہی اہم موضوع سے ہے، گانا، غنا، میوزک. جو اسلام لفظ میوزک تو میں غلط کہہ گیا، لیکن گانا یا غنا جو اسلام میں حرام بھی ہے اور گناہان کبیرہ میں ایک ہے. اب اس وقت میرا وہ موضوع نہیں جو کل رات کی مجلس میں تھا، اس وقت میں پرسوں رات کی مجلس کے موضوع کو مکمل کر رہا ہوں. پیغمبر اسلام مختلف انداز سے اس فعل حرام یعنی غنا کی حرمت کو بیان کر رہے ہیں، اور اسی میں ایک حدیث یہ آ گئی کہ گانا سننے والا جس وقت گانا سننا شروع کرتا، یا گانا گانے والا جس وقت گانا شروع کرتا، تو اللہ عذاب کے 2 فرشتے اس پر اس طرح مسلط کرتا کہ یہ فرشتے کبھی اس کے سر پر ضرب لگاتے اور کبھی اس کے سینے پر. اب پیغمبر کی یہ حدیث بالکل اسی انداز کی کہ جو حدیث کینیڈا کے غیر مسلم کو مسلمان بنا گئی. ماں کے شکم میں بچہ اتنے ہفتوں کے بعد کس مرحلے سے گزرتا، البتہ وہاں بھی لفظ فرشتہ حدیث میں تھا، اور ہمارے نوجوان نے کہا کہ دیکھیے یہ ہمارے مولوی کس زمانے کی بات کر رہے ہیں، آج کی ترقی یافتہ دنیا کے سامنے ہم فرشتے کا تصور کیسے پیش کریں، اور یہ حدیث جو آج ابھی آپ کی خدمت میں پیش کی گئی جس کا مقصد تقریر کو اس انداز پہ لے جانا نہیں جو کل کا انداز تھا، صرف یہ بیان کرنا کہ حدیث میں لفظ فرشتہ آ گیا. اللہ عذاب کے 2 فرشتوں کو گانا گانے اور گانا سننے والے کے سر پر اس طرح مسلط کرتا کہ جتنی دیر گانے کا سلسلہ جاری رہتا یہ فرشتے اس گناہگار کے سر اور سینے پہ ضرب لگاتے رہتے. حدیث آ گئی ہمارے سامنے.
اور ہم نے پہلی بات تو یہ کہی کہ چونکہ ہم گانا چھوڑ نہیں سکتے, یہ تو ہماری روحانی غذا آج کل کے نوجوانوں کے کہنے کے مطابق, اس کے بغیر نہ ہم سو سکتے نہ ہم جاگ سکتے نہ ہم کام کر سکتے نہ ہم گاڑی چلا سکتے نہ کھانا کھا سکتے ہیں نہ کھانا ہضم ہو سکتا. چنانچہ ہمارے نوجوان کا اصرار یہی کہ ایسا کوئی نظام بنایا جائے کہ میں کھانا کھا رہا ہوں گانا سنتا رہوں, میں بستر پہ سونے جاؤں گانا سنتا رہوں, صبح کو میری آنکھ کھلے گانے کی آواز میرے کان میں آئے, میں گاڑی چلاؤں گاڑی میں گانا چل رہا ہو. اور مغربی دنیا نے ہمارے نوجوان کی یہ خواہش پوری کر بھی دی, واک مین کی صورت میں اس کی یہ سہولت مہیا ہو گئی کہ اب جہاں جاؤ گانا تمہارے ساتھ ساتھ. اس حالت میں پیغمبر کی حدیث پہ ریسرچ کون کرے, گناہ اپنی جگہ, لیکن ذرا یہ دیکھنا تو چاہیے کہ اللہ کا رسول کس حقیقت کو ہمارے سامنے بیان کر رہا ہے. مغربی دنیا نے خالصتاً علمی ماحول میں پیغمبر کی اس حدیث پہ ریسرچ شروع کی اور ایک عجیب حقیقت ان کے سامنے آ گئی, ایک عجیب حقیقت. اور باقاعدہ پیغمبر کی اس حدیث پر ریسرچ کرتے ہوئے دنیا میں جتنے بڑے بڑے گانا گانے والے وہ گلوکار وہ سنگر گزرے, جتنے بڑے بڑے, ان سب کی زندگی کا جائزہ لیا گیا اور پیغمبر کی حدیث کو سامنے رکھا گیا, ہمارا نوجوان الجھ گیا. عذاب کا فرشتہ اور گانا, اس کا مطلب یہ کہ مولوی ہمیں ڈرانا چاہتا, یہ علماء ہمیں خوفزدہ کرنا چاہتے ہیں. آج کی دنیا میں کون عذاب کو مانے, لیکن ایک عجیب حقیقت ہمارے سامنے آئی, گانے کی آواز, گانے کی آواز انسانی جسم پر, اب فی الحال عذاب کے مسئلے کو چھوڑ, فی الحال آخرت کے مسئلے کو چھوڑ, یہ سائنٹیفک ریسرچ ہے جو مغرب سے ہم تک پہنچ رہی, جبکہ مسئلہ الٹا ہونا چاہیے. کلام رسول پہ ریسرچ کر کے ہمیں یہ کلام مغربی دنیا کے سامنے رکھنا چاہیے, لیکن ریسرچ وہاں ہو رہی ہے, نتیجہ ہم تک وہاں سے آ رہا ہے. اور کیا نتیجہ نکلا, کہ باقی تمام شریعت اور آخرت کی باتوں کو چھوڑتے ہوئے گانے کی آواز جس میں انسانی کے جن دو اعضاء پر سب سے زیادہ اثر ڈالتی, وہ ہے انسان کا دماغ اور وہ ہے انسان کا دل. باقاعدہ ریسرچ کی جا رہی کہ گانے کی آواز جو ایک نیچرل آواز سے ہٹ کر, جیسے جیسے گانا انسان سنے گا اس کا بلڈ پریشر ہائی ہوگا, ہائپر ٹینشن کے عالم میں مبتلا ہوگا, اس کا دماغ اور اس کا دل گانے کی آواز سے متاثر ہوگا, خون کا سرکولیشن یا خون کا رگوں میں گردش کرنا اتنا تیز ہو جائے گا کہ انسان کا نروس بریک ڈاؤن ہو جائے گا یا انسان دل کی بیماریوں میں مبتلا ہو جائے گا. اور پھر جب اس تحقیق کے پہلو بہ پہلو بڑے بڑے گلوکاروں کی زندگی کو رکھا گیا تو پتا چلا ہر وہ شخص جس کا پروفیشن یا مشغلہ گانا تھا, وہ ہارٹ کا مریض, وہ دماغی خرابیوں کا مریض, اور جو زیادہ بڑا گلوکار وہ آخری زمانے میں یا پاگل پن میں داخل ہو گیا یا اس کے قریب قریب رہا. اور ایک اور عجیب حقیقت, دنیا کے جتنے بڑے بڑے گلوکار ان میں سے کسی کی عمر 55 سال سے زیادہ نہ ہو سکی اس ماحول میں جہاں ہر ایک یا 70 سال یا 75 سال یا 80 سال کی زندگی گزار رہا. اور جتنے بھی بڑے بڑے گلوکار ہیں انہی دو بیماریوں میں مبتلا ہو کے دنیا سے رخصت ہوئے. ادھر اللہ کا رسول کہے یہ پروردگار عالم عذاب کے فرشتے کو سر پہ مسلط کرے, عذاب کے فرشتے کو دل پہ مسلط کرے, اور ہم لفظ عذاب کا فرشتہ دیکھ کر حدیث کو سننے کو تیار نہ ہو, پڑھنے کو تیار نہ ہو, ذہن نشین کرنے کو تیار نہ ہو. اور مغربی دنیا پکار اٹھی کہ یہ بلڈ پریشر کی بیماری, یہ دماغی خرابی کو دریافت کرنا, یہ دل کی بیماریاں, یہ سب کوئی صدی کا مسئلہ ہے. 1400 سال پہلے صحرائے عرب میں بیٹھنے والا ایک انسان کہ جس کے بارے میں ہمیں پتا ہے, نہ اس نے کہیں سائنس پڑھی, نہ اس نے کسی لیبورٹری میں کوئی ریسرچ کی, نہ اس کے پاس جدید زمانے کے علوم تھے, اتنی بڑی حقیقت کو کیسے بیان کر گیا. دل ان کا گواہی دے رہا ہے کہ یہ رسول سچا رسول ہے, چاہے زبان سے کہتے ہوئے شرما رہے ہوں. لیکن یہاں پر پھر ایک مرتبہ ہمارا وہی المیہ
چونکہ آج کی رات ایک ایسی رات ہے کہ جس میں کل کی طرح سے غم کا بیان زیادہ ہونا چاہیے، اس لیے میں بات کو اختتامی مراحل پہ لا رہا ہوں، اور ان نوجوانوں کی خواہش کہ چوتھی حدیث بھی بیان کی جائے وہ انشاءاللہ کل، لیکن یہاں ہمارے سامنے پھر یہ حقیقت ہے، یہ عالم اسلام رسول جیسی عظیم الشان نعمت پروردگار کو حاصل کرنے کے باوجود پیغمبر کا حق ادا نہ کیا، اور انہی معاملات میں نہیں جو حدیث آپ نے سنی، بلکہ ایسا لگ رہا کہ ہر مسئلے میں پیغمبر کی مخالفت کو لوگوں نے اپنا ایمان بنا لیا. ایک عجیب تاریخی جملہ، تاریخ اسلام پڑھنے والا ایک مفکر، ایک اسکالر ایک عجیب جملہ لکھتا بس اسی ہمارے موضوع کے پس منظر میں، یہ اللہ کے رسول کلمہ پڑھنے والوں نے بھی اتنی شدید مخالفت کی، کلمہ بھی پڑھ رہے ہیں، نام بھی لے رہے ہیں، جان قربان کرنے کا بھی ارادہ، اور حالت یہ کہ مثلا ایک آپ نے سائنس کی بات سنی، ایک تاریخ کی بات سن لی. مورخ لکھتا کہ جب ہم تاریخ اسلام میں یہ پڑھتے ہیں کہ اس پیغمبر کے ماننے والوں نے اسی پیغمبر کی اولاد پہ اتنا ظلم کیا، اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ رسول وہ جو دنیا سے جاتے جاتے اپنی امت کو یہ پیغام دے کے گیا تھا کہ میرے بعد میری اولاد کا خیال کرتے رہنا، میرے بعد میرے اہل بیت کا حق ادا کرتے رہنا، میرے بعد میری عزت کے حقوق کی نگہداشت کرنا. قرآن اجر کی مودت فی القربا کی آیت اپنی جگہ، پیغمبر کے بھی مسلسل فرمان. یہ تاریخ اسلام کا اسکالر کہتا کہ جو رسول اپنی اولاد کے اتنے حقوق بیان کر کے جائے، اس کے ماننے والوں نے اسی رسول کی اولاد پر اتنا ظلم کیا کہ یہ کہنے کو دل چاہتا کہ اگر معاذ اللہ رسول یہ حکم دے کے جاتے کہ دیکھو مسلمانوں، میں تم پر واجب کر رہا ہوں، میرے بعد جتنا ہو سکے میری اولاد پہ ظلم کرنا، تب بھی شاید اتنے مظالم امت نہ کرتی جتنے مظالم اس وقت کیے جب رسول نے اپنی اولاد کے حق کو اپنی رسالت کا اجر قرار دیا، اپنے کلمہ پڑھنے کا حق قرار دیا، اپنی امت کو بار بار یہ حکم دیا، محبت کا حکم دیا جا رہا ہے اور ظلم کا یہ سلسلہ جاری ہے. اور آج میرا دل چاہتا کہ سیرت معصومین سے ہٹ کر اولاد معصومین میں سے ایک واقعہ بیان کر دوں، کیونکہ مجمع میں شاید شہزادہ قاسم کی وجہ سے بچے اور نوجوانوں کی تعداد خاصی نظر آ رہی. دل چاہتا کہ شہزادہ قاسم کے مسائل پہ آنسو بہانے کے لیے اگر ہمارے بچے جمع ہو گئے تو انہیں تاریخ اسلام کا یہ ورق یاد دلا دیا جائے، اہل بیت رسالت ائمہ طاہرین پہ جو مظالم ہوئے وہ ہوئے، لیکن اس کے پہلو بپہلو اولاد امام، اولاد معصومین، امام زادے، ہمارے سامنے تاریخ کا یہ واقعہ آیا کہ ہمارے ساتویں امام امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سب سے زیادہ، ہمارے ساتویں امام سب سے زیادہ کثیر الاولاد ہیں معصومین، 41 اولادوں کے نام لکھے. مگر یہ بھی تاریخ کی کتنی دردناک حقیقت، یا ان میں سے کوئی سی دو اولادیں ایک جگہ دفن نہ ہو. اولاد معصومین پہ جو مظالم ہوئے، آج مجلس کے ابتدا میں آپ ایک اور شہزادہ قاسم کا تذکرہ سنیں تاکہ ہمارے بچے اور جوان تاریخ سے واقف. تاریخوں میں لکھا ہارون کے حکم سے ساتویں امام کو گرفتار کر کے بغداد کے قید خانے میں پہنچا دیا گیا، اور اب اولاد امامت پر مظالم کا سلسلہ جاری ہوا. یہاں تک کہ ہمارے ساتویں امام کے ایک بیٹے ہیں جن کا نام ہے قاسم، مدینے میں محلہ بنی ہاشم میں زندگی گزارتے ہیں، ابھی آغاز ہے جوانی کا، بہنیں بھی ہیں اور بوڑھی ماں بھی زندہ. رات کو خواب میں اپنے بابا ساتویں امام کو دیکھا، فرما رہے بیٹا میں اس لیے تیرے پاس آیا ہوں کہ تیری گرفتاری کے لیے فوجوں کو بھیجا جا چکا، رات کے اندھیرے میں مدینہ شہر سے ہجرت کر جا. رات کے اندھیرے میں بیدار ہوا یہ شہزادہ قاسم ساتویں امام کا فرزند. اتنا وقت نہیں ہے
یہ اپنی بہنوں کو بتا سکے، اپنی ماں کو بتا سکے کہ میں کہاں جا رہا ہوں. شہر مدینہ سے نکلا، بابا حکم دے چکے کہ جتنا ہو سکے مدینے سے دور چلے جاؤ، جہاں جائے جس علاقے میں یہ ساتویں امام کا جوان بیٹا پہنچے، دشمنی اہل بیت کا سلسلہ جاری، جس کے جب کے لیے کائنات بنائی گئی، اسے سر چھپانے کی جگہ نہیں مل رہی. ہوتے ہوتے ہلا عراق کا ایک علاقہ، ہلے کے قریب ایک دن پہنچے. مسافرت کا عالم، غربت کا عالم، سر چھپانے کی جگہ نہیں مل رہی، کسی کو بتا بھی نہیں سکتے کہ میں کون. دیکھا شہر کے باہر دو چھوٹی چھوٹی لڑکیاں کسی کھیل میں مشغول، کھیل کے دوران اختلاف پیدا ہوا، دونوں بچیوں میں جھگڑا شروع ہوا. ایک بچی اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے کہتی، صاحب قدیر جناب امیر کی قسم. یہ جو جملہ سنا شہزادہ قاسم چونک اٹھا، یہ کون سا علاقہ، کیا میرے دادا کے نام کی قسم یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں کھا رہی ہیں. ایک مرتبہ اس بچی سے پوچھا تو کون، پتا چلا ہلا کے ایک سردار کی بیٹی. اتنا اطمینان ہوا ایک محب اہل بیت گھر تک پہنچاؤں، یہاں کی بچیاں صاحب قدیر جناب امیر کا نام لے، ایک محب اہل بیت گھر تک پہنچاؤں. چنانچہ اس بچی کے حوالے سے اس کے باپ سے ملاقات کی، اپنا تعارف پھر بھی نہیں کرا سکتے، صرف اتنا بتایا کہ میں ایمان میں تمہارا شریک ہوں. اس نے استقبال کیا، اپنے پڑوس میں مکان لے کے دیا، اور ساتویں امام کے اس فرزند نے اس غربت و مہاجرت کے عالم میں لوگوں کو پانی پلانے کا پیشہ اختیار کیا. اب سقا بن گئے، سادہ امام سادہ، اور وہ سقائی کا پیشہ اختیار کرنے پہ مجبور ہو گیا. سردار قبیلہ نے چند دن دیکھا، نوجوان انتہائی شریف نظر آیا، بیوی سے کہا، ان حالات کوئی محب اہل بیت گھرانہ اور تو نہیں مل سکتا، اگر تھی یہ نوجوان ہمارے لیے اجنبی لیکن ہے تو اپنا مومن، میں اپنی بیٹی کی شادی کرنا چاہتا ہوں. شوہر اور بیوی میں مشورہ ہو گیا، غربت کے عالم میں شادی ہو گئی، لیکن حالات اتنے سخت کہ بیوی کو بھی نہ بتا سکے کہ میں کون ہوں. بیٹی پیدا ہو، فاطمہ کی بیٹی، زینب کی بیٹی، ایک سیدانی دختر رسول، لیکن حالات ایسے ہیں کہ بیٹی بلوغیت کی عمر کو پہنچ رہی، باپ یہ نہیں بتا سکتا کہ بیٹی تم ایک سیدانی، بیٹی تم فاطمہ کی نسل میں سے ہو. اور پھر اسی دوران ایک عجیب واقعہ پیش آیا. ایک دن دھوپ بڑی شدید، دوپہر کا وقت، پیاس کی شدت سے کلیجہ پھکا جا رہا تھا، پانی پلا رہے، اسی دوران پیاس لگی، ایک بوزا پانی کا پیا اور بے اختیار سبق سے ان کے لیے لعنت نکل گئی جنہوں نے حسین کے بچوں پہ پانی بند کیا تھا. قریب کھڑے ہوئے کسی شخص نے سن لیا، چونک اٹھا، ایسا لگ رہا کہ یہ آدمی محب اہل بیت ہے، ایسا لگ رہا یہ آدمی حسین کو ماننے والا، سننے والا دشمن اہل بیت. اتنا پتا چلا ایک سردار کا داماد ہے. چنانچہ ظاہری طور پہ مخالفت نہ کر سکا، زہر دے دیا. زہر کے اثر سے میرے ساتھ میں امام کا یہ شہید بیٹا زہر کے اثر سے بستر حلالت پہ گرا. روز بروز طبیعت خراب ہوتی جا رہی ہے، یہاں تک کہ ایک مدن آیا، یہ امام زادے کو پتا چل گیا آج کا دن میری زندگی کا آخری دن ہے. اندازہ ہو گیا اب رہ رہ کے ایک خیال ہے، میری بیٹی سیدانی ہے، میری بیٹی سہرا کی دختر ہے، میری بیٹی اگر یہاں رہ گئی تو خدا معلوم لا علمی اور ناواقفیت کی بنا پر کہاں پہ اس کی شادی کر دی جائے. چنانچہ بیوی کو بلا کے کہا کہ آج میری طبیعت بہت خراب ہے اور ایک خاص مسئلے پر میں تمہارے باپ سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں، جاؤ اور جا کر اپنے باپ کو بلا کے لاؤ. بیوی نے جواب دیا، آج میرا بابا کہیں نہیں جا سکا، آج میرا بابا ماتم کر رہا، آج میرا بابا رو رہا. سوال کیا آخر کیوں، کہا تمہیں نہیں پتا، ابھی ابھی بغداد سے اطلاع آئی ہے ہمارا آقا اور مولا ساتواں امام شہید کر دیا گیا ہے، بس اپنے امام کا ماتم کر رہا ہے. اتنا سنا بے اختیار چیخ ماری، ہائے میرا بابا مارا گیا، ہائے میں یتیم ہو گیا، ہائے مجھے بابا کی زیارت کا موقع بھی نہ ملا. غشی کے عالم میں چلے گئے. بیوی نے سنا گھبرا گئی،
تو کیا جملہ میرے شوہر نے کہا؟ میں نے امام کی شہادت کی اطلاع دی اور میرا شوہر کہہ رہا ہے کہ میں یتیم ہو گیا. میں نے امام کی شہادت کی اطلاع دی اور میرا شوہر کہہ رہا ہے ہائے میرا بابا مارا گیا. گھبرا کے برابر اپنے باپ کے گھر میں آئی. باپ بابا بابا عجیب بات کیفیت بتائی. باپ بھی گھبرا کے آیا, پانی چھڑتا گیا. شہزادہ قاسم ہوش میں آیا. سردار نے یعنی خسرو نے سوال کیا, بیٹا بتاؤ تو صحیح تم کون ہو؟ کہا میرا آخری وقت ہے. اب اس راز کو چھپانے سے فائدہ نہیں. جس امام کا آپ ماتم کر رہے ہیں میں اسی کا بیٹا ہوں, میں اسی کا فرزند ہوں. دنیا سے جاتے جاتے یتیم بن کے جا رہا ہوں. بس ایک وعدہ آپ سے لینا چاہتا ہوں, میری بیٹی یہاں نہ رہنے پائے کسی طرح. میری بیٹی کو محلہ بنی ہاشم میں پہنچا دیجیے گا. سردار نے وعدہ کیا, نواسی کو لے جانے کا وعدہ کیا. اور اسی دن میرے ساتھ میں امام کا بیٹا شہزادہ قاسم دنیا سے رخصت ہوا. ہلا میں دفن کیا گیا. اور جیسے ہی حالات پرسکون ہوئے نانا اپنی نواسی کو لے کے چلا, سیدانی بیٹی کو لے کے چلا, مدینے میں داخل ہوا. لیکن اب پریشان, مدینے میں دشمنان اہل بیت بھی موجود ہیں. کیسے پوچھا جائے, کس سے دریافت کیا جائے, محلہ بنی ہاشم کے کس دروازے کو کھٹکھٹایا جائے؟ ایک مرتبہ قاسم کی بیٹی نے اپنے نانا کو پریشان دیکھا. نانا آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ کہا مسئلہ یہ ہے کہ میں پتہ پوچھنا تو بھول ہی گیا تھا محلہ بنی ہاشم کے کس دروازے پہ جاؤں. کہا نانا آپ پریشان نہ ہو, اب میں آپ کی رہبری کروں گی, آئیے چلے میرے ساتھ. بچی نے اس طرح محلہ بنی ہاشم میں قدم رکھا کہ جیسے ہمیشہ سے یہی رہتی آئی ہے, گلیوں پہ گلیاں طے کر رہی, مکانات کو چھوڑتی جا رہی, یہاں تک کہ دروازے کے سامنے جا کے رک گئی اور کہا یہ میرے بابا کا مکان ہے, یہ میرے بابا کے گھر کا دروازہ ہے. بس دستک دی, دروازہ کھلا, ایک ضعیفہ باہر آئی. کون ہے کون ہے؟ اور جیسے ہی بچی پہ نگاہ پڑی بے اختیار کہا تو میرے قاسم کی نشانی لگ رہی ہے, تو میرے قاسم کی بیٹی لگ رہی ہے. گھبرا کے سردار نے پوچھا اے ضعیفہ آپ کون ہے؟ کہا میں ساتویں امام کی بیوہ ہوں اور میرا بیٹا قاسم سالوں سے مدینہ چھوڑ کے گیا, مجھے کوئی خبر نہیں. کہا بس میں اسی لیے آیا ہوں, امانت آپ کے حوالے کی جائے, یہ قاسم کی بیٹی ہے. ایک مرتبہ ضعیفہ کڑک کے آگے بڑھی, میرا قاسم مجھے نہ مل سکا, میرا قاسم مجھے اپنا چہرہ نہ دکھا سکا, لیکن قاسم کی نشانی تو مل گئی. ایک مرتبہ قاسم کی بیوہ ماں قاسم کی بیٹی کو لے کے مکان میں داخل ہوئی, اپنی بیٹیوں سے تعارف کرایا. بس یہاں تک جب تاریخ سادات کا یہ واقعہ پہنچا, میں نے اپنے بچوں کو یہ بتانا چاہا کہ جس رسول کی صداقت کا کلمہ ہر مسلمان پڑھتا آیا, اسی رسول کی اولاد میں کیا مظالم کیے گئے. جب تاریخ کا یہ واقعہ میں نے مکمل کیا تو مجھے بے اختیار شمس الذاکرین مولانا ابن حسن نونہروی صاحب کا ایک جملہ یاد آ گیا. جب اس مقام پر پہنچتے تھے تو ایک عجیب جملہ کہتے تھے, ایک عجیب جملہ کہتے تھے, مخاطب کرتے تھے میرے ساتویں امام کی بیوہ کو اور شہزادہ قاسم کی ماں کو کہ اے ضعیفہ آپ کو آپ کا بیٹا قاسم نہ ملا, مگر قاسم کی نشانی تو مل گئی, مگر قاسم کی شبیہ تو مل گئی. خاندان اہل بیت میں ایک اور شہزادہ قاسم ہے جس کی بیوہ ماں ساری زندگی اپنے بیٹے کو اپنی امیدوں کا مرکز بنا کے زندگی گزار رہی. ہائے اس ام فروا کو نہ قاسم مل سکا, نہ قاسم کی کوئی نشانی مل سکی. آئیے اس شہزادہ قاسم کے حوالے سے اس شہزادہ قاسم کا تذکرہ کریں. کون شہزادہ قاسم؟ حسن کا یتیم شہزادہ قاسم. کون شہزادہ قاسم؟ ام فروا کی امیدوں کا مرکز شہزادہ قاسم. عجیب حقیقت ہمارے سامنے آتی ہے. کربلا کا یہ وہ شہید ہے, کربلا کا یہ وہ شہید ہے جس نے ایک ایسی مصیبت میں اپنے چچا کا ساتھ دیا. کہ کربلا کا کوئی اور شہید ظلم کے اس مرحلے پر حسین کا ساتھی نہ بن سکا, مظلومیت کی اس منزل پہ کربلا کا کوئی اور شہید حسین کا ساتھی نہ بن سکا. کربلا میں فقط وہی شہید ایسے گزرے ہیں جن کا لاشا پامال کیا گیا ہے. ایک میرا آقا حسین اور
ہمارے حسن تک البدن قاسم وقت دو شہید ایسے ہیں جن کے لاشے گھوڑوں تلے پامال ہوئے. یہ وہ منزل ہے لاشے کی پامالی کہ جہاں قاسم کے علاوہ حسین کا ساتھ کوئی اور نہیں دے رہا ہے. لیکن یہاں بھی ایک فرق ہے, یہاں بھی ایک فرق ہے. حسین کا لاشا پامال ہوا لیکن شہادت کے بعد پامال ہوا, اور قاسم کا یہ یتیم, قاسم کا یہ گلبدن ابھی زندہ تھا اور گھوڑوں کی تاپوں تلے اس کا جسم پامال ہو رہا ہے. ہائے وہ ماں, ہائے وہ ام فروا جو جوانی میں بیوہ ہو گئی. جب کوئی عورت جوانی میں بیوہ ہو جائے اس کی ساری امیدوں کا مرکز اس کا بیٹا ہو جاتا ہے. ام فروا جس وقت میرے مولا حسن کی شہادت ہوئی اس وقت شہزادہ قاسم صرف 11 مہینے کا تھا. قاسم گود میں ہے اور ام فروا یہ منظر دیکھ رہی ہے کہ میرے شوہر کا کلیجہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے دشت میں گر رہا ہے. قاسم 11 مہینے کا ہے, ام فروا کی گود میں ہے یہ شہزادہ, اور ماں یہ منظر دیکھ رہی کہ میرے شوہر کے جنازے پہ تیل برسائے جا رہے. آپ 12 سال گزرے, بڑی تمناؤں کے ساتھ قاسم کو پالا, بڑی امیدوں کے ساتھ قاسم کو پالا, اور شروع ہی سے خاندان بنی ہاشم کی ایک ایک سیدانی کو بتایا تھا کہ میرے قاسم کا 13واں سال مکمل ہو, مجھے اپنے قاسم کی شادی کر دینا ہے. ماں جب جوانی میں بیوہ ہو جائے تو اب اس کی امید یہی ہوتی ہے, اس کی تمنا یہی ہوتی ہے کہ جلد از جلد اپنے لال کے سر پہ سہرے کو سجا ہوا دیکھو, جلد از جلد میرا لال دودھا بنے. اور قاسم کی ماں کی بھی یہی تمنا تھی. لیکن ارباب اعظم ابھی بیوہ ماں یتیم بچے کو پال رہی ہے اور وہ سال آ رہا ہے جس سال اس بچے کی شادی ہونا ہے کہ کربلا کا واقعہ پیش آ گیا. اہل بیت کا گھرانہ میدان کربلا میں پہنچ گیا. شب عاشور آ گئی, شب عاشور آ گئی, رات کا وہ وقت یہ میرا مولا اپنے اصحاب سے گفتگو کر چکا ہے, سیدانیوں کے خیمے کا جائزہ لے چکا ہے. اب حسین اپنے خیمے میں آئے, مصلی بچھایا, مصروف عبادت ہو گئے, پروردگار سے لو لگائے ہیں, آنکھیں بند ہیں, ہاتھ بلند ہیں, ایسا لگا کہ میرے پہلو میں آ کے بیٹھ گیا. کربلا شام غریبا آدھی رات کا وقت, شب عاشور آدھی رات کا وقت, ایسا لگا کوئی میرے پہلو میں آ کے بیٹھ گیا ہے. میرے مولا نے ایک مرتبہ دعا کرتے کرتے آنکھوں کو کھولا تو کیا دیکھا, میرے بھائی حسن کا یتیم قاسم میرے پہلو میں بیٹھا ہوا ہے. ایک مرتبہ کہا قاسم بیٹا یہ رات بڑی خطرناک ہے, کربلا کا جنگل ہے, ویران جنگل, تیری ماں خیمے میں اکیلے ہوگی, ماں کے پاس جا. یہاں کیوں آیا ہے؟ کہا چچا اماں ہی کے پاس سے یہاں آ رہا ہوں, اور میری ماں ہی نے ایک ایسا سوال کر لیا کہ آپ کے پاس آنے پہ مجبور ہو گیا. چچا تھوڑی دیر پہلے میری ماں نے مجھے اپنے سامنے بٹھایا تھا اور سوال کیا تھا, قاسم بیٹا میں سیدان نہیں ہوں, میں سیدانی نہیں ہوں, میرا تعلق غیر خاندان سے ہے, ایسا نہ ہو کل میدان کے جہاد میں تیرے قدم پیچھے ہٹ جائے تو دنیا یہ کہنے لگے حسن کا لال کبھی پیچھے نہ ہٹتا, یہ فروا کے دور کی خرابی ہے. اتنا بتا دے, اتنا بتا دے, کل اپنی ماں کو شرمندہ تو نہیں کرے گا؟ کل تیری وجہ سے تیری ماں بدنام تو نہ ہوگی؟ ماں سے بیٹا بس اتنا بتا دے. چچا ماں سے اجازت لے کے آیا ہوں اور یہ پوچھنے آیا ہوں کہ اتنا بتائیے کل کے شہیدوں میں میرا نام ہے؟ کل کے شہیدوں میں میرا نام ہے یا نہیں ہے؟ ایک مرتبہ حسین نے سوال کیا, ذرا سوچیے حسین حسن کے اس یتیم کو کیا جواب دے, ہم کیسے جواب دے؟ بس ایک کام کیا, اپنی گود میں بٹھایا, قاسم کا جسم سوکھنے لگے, قاسم کا جسم میرا آقا حسین سوکھتا جاتا ہے اور ایک ایک جملہ کہتا جاتا ہے, آئے قاسم تجھ میں سے بڑھیا حسن کی خوشبو آ رہی ہے, قاسم بیٹا تجھ میں سے مجھے اپنے بھائی حسن کی خوشبو آ رہی ہے, ارے کاش میرا بھائی حسن مصطفیٰ آج کربلا کے میدان میں ہوتا تو دیکھتا اس کا حسین کیسے اکیلا رہ گیا, حسین کیسے تنہا رہ گیا. قاسم نے کہا چچا بس اتنا بتائیے ماں کو جا کے کیا جواب دو,
मेरा नाम सबके शहीदों में है या नहीं, मेरा नाम बनवाने वालों में है या नहीं है। जब तीन मरतबा काफिल ने इतना किया तो कहने का काफिल तुम अपने आप को काफिल समझने के सवाल कर रहे। अरे काफिल तुम तो फिर भी बहुत बड़े हो, कल के शहीदों में तो तेरे नन्हे भाई अकबर का नाम भी शामिल है, कल के शहीदों में तेरा भाई अकबर भी शामिल है। अकबर का नाम सुनना था एक मरतबा काफिल को चला कर लो अंग्राई बंदे पता टूटने लगे। आहा शहीद नहीं होगा अस्कर का लहू तो हुसैन की गोद में निकलेगा, अस्कर तो हुसैन की आंखों से शहीद किया जाएगा। सुन जाओ कल तुम्हारे भाई अस्कर का नाम भी शामिल है और अगला दिया गया आंसू का दिन आ गया तो उससे शहादत का सिलसिला जारी। लाशे में लाशे आ गए यहाँ तक के जो पहल हो गए यहाँ तक के से पहल का वक्त है। कासिम जब खेलने आए कासिम जब खेलने आए और बाकी बिना कासिम पर पड़े तो वे हथियार में सभा गए कासिम तू अपना जिंदा है, कासिम तू अपना जिंदा है, तेरी मात तेरे लाशे का इंतजार कर रही है। यहाँ तक के नसीब बात आ गया अकबर का लाशा आ चुका और मोहम्मद के लाशे आ चुके। अब तो कासिम खेलने में दाखिल हुए उनने परवा नाराजगी के सामने अपना मुंह फेर लिया। आए तो तेरा अर्ज का बच्चा हाथ छोड़ के आगे बढ़ा अम्मा क्या तुम भी अपने कासिम से नाराज हो गई हो, अरे कासिम की गलती क्या है। अम्मा मेरी कथा बता दे उनने परवा लिखा कासिम बेटा आन मोहम्मद के लाशे आ गए और मैं सैयद के साथ शर्मिंदा हो गई। ऐ कासिम बेटा अकबर का लाशा आ गया कयामत में शहजादी फातिमा को क्या मुझे माफी अकबर मारा गया मेरा कासिम जिंदा रहो वहां आन मोहम्मद मारे गए मेरा कासिम जिंदा रहो। और तुमने फिर हाथ छोड़े अम्मा अम्मा तुम्हारे बार बार सजा के पास जाता हूँ और इतना कह रहा हूँ सजा मुझे इजाजत दीजिए सजा से कितना जवाब देते हैं। काफिर तुम तो मेरे भाई हसन के निशानी तो मेरी इजाजत नहीं दे सकता। अल्लाह सजा मुझे इजाजत दिलवाना मेरा काम है और फिर दे मेरा बेटा कयामत में किस तरह से जिसको शुरू करता है मेरी इस तरह से बेटा जिसको शुरू करता है बस इजाजत दिलवा दीजिए। और इतना सुनना था उनने परवाह लेकिन बार दरबार में जिम्मा कहते हैं दो बड़े अजीब जुमले उम्मे फरवा इतनी शर्मीली खातून है आज तक बड़ा इलाज को कैसे कभी बात नहीं की है वो बैनर की जाने पड़ी बैनर की जाने पड़ी। और दूसरा जुमला बड़ा अजीब है दूसरा जुमला बैनर को हसन से कितनी मोहब्बत सैनक को हुसैन से कितनी मोहब्बत मदीने में सैनक का हर वक्त सारे मंदों से भरा रहता सारे खाते और अपने आप अपने मसाले पेश करते और अपनी हालतें पूरी करके वापिस जाते मगर मगर सारी दुनिया की औरतें सैनक के पास आती है सैनक को हमेशा एक ही का बनना है कभी मेरी सेवा भावश अपनी कोई आदत को मेरे साथ नहीं पेश करे जिंदगी को ना चाहिए सैनक अक्सर कहते आए उन्हें परवा बड़ी तमन्ना है कभी मेरे भाई हसन की सेवा और मुझसे कोई सवाल करे। और उन्हें परवा कहीं विषय का भी इस त्योरी में आ चुकी इस चीज की कभी है हाजत लेके आपके पास जाऊं मगर पहले कहते थे परवा मेरी बड़ी तमन्ना है और मेरा वादा है अगर कभी तू अपनी कोई हाजत पेश करेगी तो मैंने मेरी हाजत को फौरन पूरा करवा दी। आज सूर की सेवा है आ रही है आसिम का बाजू पकड़ा एक मरतबा सैनक के सेने में दाखिल हुई सैनक को सलाम किया सैनक ने जवाब में सलाम किया उनके फरमा ने खत्म होता शहजादी आप हमारी मलिका और आपकी माँ मलिका है आलम आपकी नारायण खाना हमारे लिए भाई से फॉलो है आज आपकी बेवा आवा अभावा सवारी बन के आपके दरवाजे पे आ गए आज जिंदगी में पहली मरतबा आपकी बेवा आवा आपके दरवाजे पे सवार जैनब ने सुना दरबारा का मैदान मसाले के दरमियान मगर उन्हें सरवा का गुना सुना एक मरतबा जैनब का भूल गए क्या इतनी पुरानी मेरी तमन्ना थी तो फिर उससे
पूछता हूँ, बताओ तुम्हारी क्या आदत है, बताओ तुम्हारी क्या आदत है। उनने फरमाने का शहजादी गुस्ताखी माफ, लेकिन पहले वादा कीजिए कि मेरी आदत पूरी करेंगे, पहले वादा कीजिए, इसके बाद आपकी भावन कुछ बोलेगी। तो सैनिक ने बोला एक बताओ कुछ होता है, घबराओ नहीं, है मेरे सरकार की बेटी तुमसे वादा होती है, जो सवाल करोगे तुम्हारी आदत पूरी की जाएगी। बस इतना सुनना था, एक मतलब आपने हासिल को आगे बढ़ाया। शहजादी आपकी माँ फातिमा की चादर लगा दूंगा, मेरे हासिल को मरने की इजाजत दिलवा दूंगा, मेरा आपा हासिल को मैदान में जाने नहीं दे रहा है। बस इतना सुनना था, सैनिक को हसन याद है, सैनिक को अपना बड़ा प्यार याद है, सबसे पहला हासिल को देखा, अरे उसे बर्बाद, उसे पैसा सवाल कर दिया, मगर क्या करे, उसके मूसा की बेटी वादा कर चुकी, ऐसा ही सरकार की बेटी वादा कर चुकी। सब का हम मेरे भाई को बुला के लाओ। वो सैनम सैनम क्या बात करे, सैनम ने कहा भैया भैया आज मैं सवारी बन के तेरे बाप भाई को वादा कर लिया है, मेरे वादे की ना जाइए, आदमी को मैदान में जाने दे। वो सैन ने सुना, अरे मेरा आसन बाहर लाशा लेके नहीं आए, वो बहन ने
کر بہن لاشا لے کے آیا بہن نے کہا بھیا کہاں ہے لاشا نظر تو نہیں آ رہا اب کی جان نے اشارہ کیا دینا میرا خاص سے بھی سوا کے اندر ہے اور یہ آقا یہ لاشا دینے میں نہ لے جانا ایسا نہ ہو ان میں پروا دے دے ماں کہیں مرنا چاہے رات میں لال کی حالت کیسے ماں کہیں مرنا چاہے بس یہ جملہ سننا تھا ان میں پروا دے میں سنا آپ یہ آپ نے کیا فرمایا ذرا دکھائیے تو صحیح میرے لال کی کیا حالت ہے حسین پر پورا ہے ابا کو کھولا بیوا ماں کے سامنے یتیم بچہ سارا کسی جملے رکھا